नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि क्या शहबाज शरीफ को किसी ख़ास डील के तहत रिहा करने का मंसूबा बना लिया गया है। इस मुमकिना डील के दो अहम मगर ख़तरनाक हिस्से क्या हैं, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को इस हवाले से क्या इत्तलात मिली हैं, इन इत्तलात के बाद वज़ीर आज़म ने क्या अहम नौइयत के फ़ैसले किए हैं, एक अहम इजलास में इस हवाले से क्या बहस होती रही और इस पूरी सूरत हाल को मरियम नवाज़ कैसे देख रही हैं। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी क्या शहबाज शरीफ को किसी ख़ास डील के तहत रिहा करने का फ़ैसला कर लिया गया है और वज़ीर आज़म को इस हवाले से क्या इत्तलात मिली हैं। आपको इस इशू से जुड़े दो वाक़यात, कुछ दिलचस्प हक़ाइक़ और कुछ अंदरूनी ख़बरें बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको कुछ ऐसे दिलचस्प हक़ाइक़ और आदादो शुमार बताते हैं जिनका इस पूरी मुबैना डील से बहुत ख़ास ताल्लुक़ है। तो मामला ये है कि शहबाज शरीफ का एक मुलाजिम था जिसका नाम मलिक मकसूद है। इसकी माहाना तनख्वाह 16,000 रुपये थी। नैब रेफरेंस के मुताबिक 16,000 रुपये माहाना तनख्वाह लेने वाले इस मुलाजिम के अकाउंट में 2 अरब 30 करोड़ रुपये मुंतकिल किए गए। इसी तरह एक और मुलाजिम रज़ा अब्बास के अकाउंट में 1 अरब 20 करोड़ रुपये, गुलाम शब्बर के अकाउंट में 1 अरब 10 करोड़ रुपये, खिज़र हयात के अकाउंट में 1 अरब 40 करोड़ रुपये, मोहम्मद गौस के अकाउंट में 88 करोड़ रुपये, इकराम के अकाउंट में 65 करोड़ रुपये, तनवीर के अकाउंट में 51 करोड़ और तोकीरुद्दीन के अकाउंट में 48 करोड़ रुपए डाले गए। यहाँ से दो पुरस्कार किरदारों शुएब कमर और मसरूर का एक ड्रामाई खेल भी शुरू हो गया। ये दोनों मुबैना तौर पर शहबाज शरीफ के कैश बॉयज थे और इस वक्त हिरासत में हैं। नैब के मुताबिक शहबाज शरीफ ने 11 मुलाजमीन के ज़रिए 9 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की। इस मामले में जिन 4 अफराद ने अहम तरीन किरदार अदा किया वो चारों अफराद नैब के वादा माफ गवाह बन चुके हैं। रेफरेंस में जिन 16 अफराद को नामजद किया गया उनमें से 6 अफराद का ताल्लुक शहबाज शरीफ के ख़ानदान से है। नैब का शहबाज शरीफ पर 3 हैरान कुन ट्रांजैक्शंस का इल्ज़ाम भी है। नैब के मुताबिक एक पापड़ बेचने वाले शख्स के नाम से 13,70,000 डॉलर शहबाज शरीफ और उनके अहले खाना के अकाउंट्स में मुंतकिल हुए। ये रकम कुछ 22.5 करोड़ रुपए बनती है। नैब तहकीकात के मुताबिक इस रकम की मुंतकली के लिए 12 पुरस्कार और नाकाबिले यकीन किस्म की ट्रांजैक्शंस की गईं। इस पापड़ वाले का नाम मंजूर बताया गया है। इसके अकाउंट से सलमान शहबाज, हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ की बेटी राबिया इमरान के अकाउंट्स में भी रकम की मुंतकली हुई। नैब ज़राए के मुताबिक सलमान शहबाज को 9,07,000 डॉलर, हमजा शहबाज को 1,67,000 डॉलर जबकि राबिया इमरान के अकाउंट में 2,40,920 डॉलर मुंतकिल किए गए। नैब ज़राए का दावा है कि ये शख्स शहबाज शरीफ की फैमिली का फ्रंट मैन था। नैब के मुताबिक दुबई से 4 कंपनियां टीटीज के ज़रिए बेगम नुसरत शहबाज और सलमान शहबाज के अकाउंट्स में भी रकूम मुंतकिल करती रहीं और यही कंपनियां
آصف علی زرداری اور اومنی گروپ کے لیے بھی منی لانڈرنگ کرتی رہیں۔ شہزاد اکبر کے مطابق حمزہ شہباز کے 95% اثاثے جعلی ٹیٹیز کے ذریعے بنے ہیں۔ یہ نیب کے الزامات ہیں جن کا فیصلہ عدالتوں میں ہونا ہے۔ اب واپس آتے ہیں اس معاملے پر کہ کیا شہباز شریف کو کسی ڈیل کے تحت رہا کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور کیا شہباز شریف کو وزیر اعظم عمران خان کا متبادل بنایا جا رہا ہے؟ یہاں اہم اور سمجھنے والا پہلا نقطہ یہ ہے کہ نیب کی جانب سے کرپشن کے ان تمام الزامات کے باوجود شہباز شریف کو جیل میں ایسی سہولتیں میسر ہیں جن کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ شہباز شریف نے اس سے پہلے اسٹیبلشمنٹ سے کامیاب ڈیل کر کے میاں نواز شریف کو باہر بھی بھجوایا تھا۔ عمران خان اس ڈیل کے سخت خلاف مگر مجبور تھے۔ اس ڈیل سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ شہباز شریف طاقتور حلقوں کے ساتھ کس قسم کی کامیاب رابطہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہی ان کا ہنر ہے۔ جاننے والے جانتے ہیں کہ اہم حلقوں نے شہباز شریف کو لندن سے واپسی پر گرفتار نہ کرنے کا گرین سگنل بھی دیا تھا۔ شہباز شریف کی گرفتاری طاقتور حلقوں کی نہیں بلکہ وزیر اعظم عمران خان کی ذاتی خواہش تھی، اور اس کی ایک بہت ہی خاص وجہ ہے۔ وہ وجہ یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان شہباز شریف کے بیک ڈور رابطوں کی صلاحیت اور ہنر سے اچھی طرح واقف ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان محمد علی درانی کی شہباز شریف سے ملاقات پر بھی بہت حیران تھے۔ خود فواد چودھری نے انکشاف کیا تھا کہ محمد علی درانی کی شہباز شریف سے ملاقات حکومت کے لیے ایک سرپرائز تھی، کیونکہ محمد علی درانی کو حکومت نے نہیں بھیجا تھا اور نہ ہی انہیں نیشنل ڈائلاگ کی کوئی ذمہ داری حکومت نے سونپی۔ بہرحال بات کرتے ہیں شہباز شریف کی رہائی کے متعلق ممکنہ ڈیل کے بارے میں، اور اس پر مریم نواز کے رد عمل اور ان کی پالیسی کے متعلق۔ تو آپ کو بتائیں کہ اس کے دو اہم پس منظر ہیں۔ ایک پس منظر تو یہ ہے کہ نون لیگ کی جانب سے شہباز شریف کے متعلق ایک حیران کن قسم کا بیان سامنے آیا۔ جاننے والے جانتے ہیں کہ نون لیگ میں مریم نواز اور شہباز شریف دو مختلف کیمپس میں ہیں۔ دونوں کے نظریات، دونوں کے افکار اور دونوں کے خیالات اور سوچ مختلف ہیں۔ مریم نواز کی ہمیشہ سے خواہش تھی اور خواہش ہے کہ وفاق نواز شریف کے پاس رہے یا ان کے پاس آئے، اور اگر یہ بھی ممکن نہ ہو تو پھر وفاق نواز شریف کے کسی مخلص ساتھی کے پاس ہو، جیسے کہ شاہد خاقان عباسی۔ مریم نواز کے لیے شہباز شریف کا وفاق میں آنا کبھی بھی کوئی زیادہ قابل قبول آپشن نہیں رہا۔ اب اس کے باوجود نون لیگ کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا کہ عمران خان نے شہباز شریف کو اس لیے گرفتار کروا رکھا ہے کہ انہیں معلوم ہے کہ شہباز شریف کی حکومت کرنے کی پوری تیاری ہے۔ یہ بیان آفیشلی نون لیگ کی جانب سے آیا اور مریم نواز کی منظوری سے ہی یہ بیان دیا گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ مریم نواز بھی فی الحال آمادہ ہیں کہ اگر شہباز شریف وفاق میں آتے ہیں تو انہیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ یہ حالات کے تحت ایک مجبوری بھی ہو سکتی ہے۔ اب لیگی ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ شہباز شریف کو ایک اہم نوعیت کا پیغام پہنچایا گیا ہے۔ شہباز شریف سے اہم حلقوں کے کچھ نمائندوں نے ملاقات بھی کی تھی۔ اس کے بعد شہباز شریف نے فون پر
میاں نواز شریف کو اس ملاقات کی تفصیلات سے بھی آگاہ کیا تھا۔ شہباز شریف کو عدالت میں پیشی کے موقع پر ہر قسم کے فون کرنے کی سہولت بھی میسر آ جاتی ہے۔ اب اسی ملاقات اور اسی پیغام کے پس منظر میں شہباز شریف نے یہ معنی خیز بیان دیا تھا کہ میں نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان مصالحتی کردار ادا کر سکتا ہوں، لیکن اس صورت میں جب مجھے جیل سے باہر نکالا جائے، یعنی میرے مقدمات ختم کر کے مجھے رہائی دی جائے۔ شہباز شریف سے حال ہی میں ملاقات کرنے والے لیگی ذرائع کا دعویٰ ہے کہ اب شہباز شریف کو یہ پیغام پہنچا دیا گیا ہے کہ ان کی جلد رہائی ہونے والی ہے۔